بسم الله الرحمن الرحيم. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. صدق الله مولانا العظيم. حضرات ذی وقار، جیسا کہ آپ سب حضرات کے علم میں ہے کہ آج جامع مسجد گلزار مدینہ میں جامعہ چشتیہ رضویہ ضیاء القرآن کا سالانہ جلسہ دستار فضیلت انعقاد پذیر ہے. الحمدللہ آج کے اس پروگرام میں وہ طلباء کرام جنہوں نے اللہ رب العزت کے لاریب کلام کو اپنے دل میں سمویا، اس کلام پاک کے احکام کو پڑھا، اس کے تفسیری نکات سے آگاہ ہوئے، ان کو آج اس پروگرام میں انعامات سے نوازا جائے گا. اور اس کے ساتھ آج کے اس پروگرام میں علماء کرام، مشائخ عظام وہ بھی تشریف لا رہے ہیں، اور آج کے اس پروگرام میں اپنے خوبصورت بیان سے اور پند و نصائح سے ہمیں آگاہ کریں گے. حضرات ذی وقار، جامعہ چشتیہ رضویہ ضیاء القرآن کا یہ سالانہ پروگرام حسب سابق جاری و ساری ہے. اس جامعہ میں کوشش کی جاتی ہے کہ طلباء کرام کو قرآن کریم کی تعلیم کے ساتھ ساتھ ان کی تربیت کی جائے، تاکہ وہ اپنی آنے والی زندگی میں قرآن و حدیث پر عمل کر کے اپنی زندگی کو بہتر بنا سکیں. اساتذہ کرام شب و روز ان طلباء کی تعلیم و تربیت کے لیے وقف ہیں، اور بالخصوص قبلہ والد گرامی ان کی شبانہ روز محنتوں سے یہ سال ہا سال سے سلسلہ جاری و ساری ہے. ان کے پیش نظر اللہ رب العزت کے کلام کو لوگوں تک پہنچانا ہے، اس کلام سے لوگوں کے دلوں کو روشن اور منور کرنا ہے، کلام الہی سے اللہ رب العزت کے بندوں کو آگاہ کرنا ہے. یہ سلسلہ جاری و ساری ہے، اور دعا بھی ہے کہ اللہ اس کو قیامت کی صبح تک جاری و ساری فرما. حضرات ذی وقار، اس پروگرام کا باقاعدہ آغاز تلاوت کلام پاک سے ہوا چاہتا ہے. اس میں
تلاوت کلام پاک کے لیے میں دعوت دیتا ہوں جناب فخر القراء زینت القراء جناب قاری اظہر محمود صاحب، وہ تشریف لائیں اور اللہ رب العزت کے الاراب کلام سے چند آیات بینات تلاوت فرمائیں. اللہ تبارک و تعالی سب کا حامی و ناصر ہو اور آج کی سب کی حاضری اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول و منظور فرمائے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما. بسم الله الرحمن الرحيم. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. يا آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا. سبحان الله. وسبحوه بكرة وأصيلا. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور، وكان بالمؤمنين رحيما. والذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات
ليخرجكم من الظلمات إلى النور وكان بالمؤمنين رحيما. آمنت بالله صدق الله العظيم.